روایت اس طرح ہے، وان انس رضی اللہ تعالی عنہ ان رجلا سال النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الساعة فقال متى الساعة قال وماذا عادت لها قال لا شيء الا اني احب الله ورسوله فقال انت مع من احببت قال انس فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلی اللہ علیہ وسلم انت مع من احببت قال انس فانا احب النبي صلی اللہ علیہ وسلم وابا بکر وعمر وارجو ان اكون معهم بحبی ایاہم وَإِلَّمْ آمَلْ بِمِثْلِ عَمَالِهِمْ، رواح البخاری فی کتاب المناقب، امام بخاری اس حدیث کو کتاب المناقب کے اندر لائیں۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ ایک آدمی آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کہا کہ اللہ کے رسول ایک سوال کرنا ہے۔ کہا کہو، کہا کہ قیامت کب آئے گی، متى الساعة، قیامت کب آئے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھئی قیامت کب آئے گی یہ تو پوچھ رہا ہے، قیامت کے لیے تو نے تیاری کیا کر رکھی ہے، وماذا عادت لها، قیامت کے لیے تیاری کیا، قال لا شيء، کہا کچھ نہیں، لیکن اے اللہ کے رسول ایک بات ہے میرے اندر، قیامت کے لیے تو کوئی تیاری میں نے نہیں کی ہے لیکن ایک بات میرے اندر ہے۔ کیا؟ انی احب اللہ ورسولہ، میں اللہ اور اس کے رسول سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں۔ آپ نے فرمایا انت مع من احببت، جس سے تو محبت کرتا ہے نا اسی کے ساتھ ہوگا تو۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول سے کہ جس سے جو محبت کرتا اسی کے ساتھ ہوگا، ہمیں زندگی میں اتنی زیادہ خوشی ہوئی کہ اس سے زیادہ رسول کی کسی بات پر خوشی نہیں ہوئی۔ فما فرحنا بشئین فرحنا بقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم انت ما من احببت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول پر اتنی خوشی ہمیں ہوئی کہ اتنی زیادہ خوشی ہمیں کبھی نہیں ہوئی۔ اس کے بعد حضرت انس فرماتے ہیں سن لو، میں محبت کرتا ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، میں محبت کرتا ہوں ابو بکر سے، میں محبت کرتا ہوں حضرت عمر سے، اور میں امید کرتا ہوں میں انہی لوگوں کے ساتھ رہوں گا ان کے محبت کرنے کی وجہ سے، بحبی یا ہوں ان سے محبت کرنے کی وجہ سے میں انہی کے ساتھ رہوں گا، وَإِلَّمْ عَمَلْ بِمِثْلِ عَمَالِهِمْ، اگرچہ میرے اعمال ان کے اعمال کی طرح نہیں ہے لیکن محبت کی وجہ سے میں ان کے ساتھ ہی رہوں گا۔ یہ حدیث بتا رہی ہے کہ اگر تم اللہ کے رسول سے محبت کرو گے تو اللہ کے رسول کے ساتھ رہو گے، صحابہ کرام سے محبت کرو گے تو صحابہ کرام کے ساتھ رہو گے۔